طبعا ما لا يعطى جاتي ثانية دورين جوا يجي مجھے جانے کا شاہ سوڑ بھی سرما سنتے گاما یہ دان لا رنچے کے ہمیں سلام علیکم دو یہ بال لا جو تھا گاتے دور انا یہ ارتے ہیں خدمتی نو دیکھے وڈی چک پیش بنی ہوت مجھے کہا تھا نیان گلہ میں سافنہ اور ایک استوس دہ يا جوا ما قيا هسه ان شاء الله بس نكون خدمتين بس خدمت بس هيو